بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يلمزون المتبعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم سبعين مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد عالی ہے من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابی درداء رضی اللہ تعالی عنہ کو خادم تھے حضور کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا اور فرمایا سب کو بتا دو وہ مسجد نبوی سے نکلے ہی تھے کہ سامنے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ آ رہے تھے تو سب سے پہلے انہوں نے انہی کو یہ خوشخبری سنائی تو انہوں نے روک لیا اور انہوں نے کہا کسی اور سے تو یہ بات نہیں کی میرے ساتھ آؤ وہ انہیں واپس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالی میں لے گئے اور پوچھا عرض کی یا رسول اللہ یہ ابھی درداء یہ کہہ رہا ہے فرمایا ہاں میں نے اسے فرمایا عرض کی یا رسول اللہ آپ کا ارشاد بجا لیکن لوگوں میں وہ فہم و ادراک نہیں کہ اس کے مفہوم کو سمجھ سکے لوگ اس سے زیش سمجھ لیں گے کہ صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کہنا کافی ہے اور پھر وہ اعمال چھوڑ بیٹھیں گے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو پسند فرمایا اور انہیں منع کر دیا علامہ تاج الدین سبکی نے طبقات الشافیہ میں اس پہ بڑی طویل گفتگو فرمائی ہے وہ فرماتے ہیں کہ یہ من قال لا الہ الا اللہ سے مراد یہ ہے کہ پورے خلوص اور پورے تیقن سے کہے اور اس تیقن کی دلیل یہ ہے کہ پھر وہ اللہ کی نافرمانی کا سوچے بھی نہیں یعنی اس خلوص کی دلیل اس کے اعمال اور اس کا کردار ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے جس وجہ سے منع فرمایا تھا وہ یہ تھی کہ اتنی باریکی میں کوئی نہیں جائے گا عام آدمی اسے سمجھ نہیں پائے گا اور وہ ارشاد عالی کا مطلب یہ لے گا کہ بس کلمہ پڑھ لیا اور نجات کے لیے کافی ہے کلمہ پڑھ لینا یا یہ دعویٰ کرنا کہ میں مسلمان ہوں مومن ہوں ایماندار ہوں یہ ایک دعویٰ ہے ہر دعویٰ اپنے گواہوں سے ثابت ہوتا ہے بغیر شہادت اور گواہی کے کسی دعوے کی کوئی حیثیت نہیں کوئی شخص بھی کوئی دعویٰ کر سکتا ہے دعویٰ کرنے پہ تو کوئی پابندی نہیں لیکن ثابت کرنا پڑتا ہے گواہوں سے شہادتوں سے
دعوے ایمان کے گواہ ہیں اعمال. اگر اعمال اس بات کی گواہی دیں حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ عہد نبوی کا صحابہ کرام میں سے کوئی شخص اگر دنیا پہ واپس آ جائے اور آج کے ہم مسلمانوں کو دیکھے تو وہ کہے گا یہ تو پاگل ہیں, دعویٰ کیا کرتے ہیں اور کردار کیا ہے ان کا, یہ پاگل ہیں, ان میں عقل نہیں ہے. اور ہم دیکھ کر اسے کہیں گے کہ یہ شخص پاگل ہے. ایمان کا ایک خصوصی جز یہاں بیان ہو رہا ہے, منافقین کی کو تنبیہ فرماتے ہوئے فرمایا الم یعلموا, ان کو یہ خبر نہیں ہے, یہ جب دعوے ایمان کرتے ہیں تو اللہ پر کیا ایمان لاتے ہیں, اس کی ذات کیسی ہے, اس کی صفات کیسی ہیں, وہ کیسی ہستی ہے, اس کی عظمت کتنی ہے, اس کا علم کتنا لامحدود ہے, یہ کون سا کلمہ پڑھتے ہیں؟ فرمایا کیا یہ نہیں جانتے ان اللہ یعلم سرہم ونجواہم, کہ جو باتیں یہ چھپ کر کرتے ہیں یا جو کام یہ چوری چھپے کرتے ہیں یا جو سرگوشیاں یہ رات کی تاریکیوں میں یا کمروں کے گوشوں میں یا اندھیرے خانے میں جا کر کرتے ہیں, کوئی چیز اللہ سے تو نہیں چھپ سکتی, وہ تو جانتا ہے. یعنی منافق کا کردار یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کے سامنے تو خود کو نیک اور پارسا ظاہر کرے لیکن خلوت اور تنہائی میں اللہ و اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے اور اپنی خواہشات کی تکمیل کرے. تو فرمایا یہ دعویٰ ایمان کا کرتے ہیں لیکن ان کے پاس ایمان ہے نہیں. اگر ایمان ہوتا تو انہیں یقین ہوتا کہ لوگوں کے ماننے یا نہ ماننے سے یا لوگ مجھے نیک سمجھے یا نہ سمجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, اللہ کریم جانتا ہے کہ میں دل کی گہرائیوں سے کیا سوچتا ہوں اور کیا عمل کرتا ہوں. لوگوں کے سامنے ہم اعمال اور طرح سے کرنے لگ جاتے ہیں, پارساؤں کی شکل بنا لیتے ہیں, لباس اور سا بنا لیتے ہیں, لیکن عملی زندگی میں لوگوں سے جب الگ ہوتے ہیں, جب بات ذاتیات پہ آتی ہے تو پھر ہمارا رنگ ہی اور ہوتا ہے, کردار ہی اور ہوتا ہے, اور یہ منافقت کی ایک قسم ہے. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی ذات کو بھی مانے اس کی جملہ صفات کے ساتھ, اور صفات باری وہی ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں, قرآن میں موجود ہیں, حدیث میں ان کی تشریح موجود ہے, ساری حدیث قرآن کریم کی تفسیر ہے اور وہ تفسیر ہے جو خود اللہ نے اپنے حبیب کی زبان سے فرمائی. فرمایا کیا یہ انہیں اس بات کی خبر نہیں, جب یہ ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں تو یہ بات کیوں نہیں جانتے کہ ان کے دلوں کے راز اور ان کی سرگوشیاں سب کچھ اللہ جانتا ہے. وَأَنَّ اللَّهَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ, اللہ تمام پوشیدہ باتوں کو جاننے والا ہے. کوئی بات غالباً دوسرے لوگوں سے چھپ سکتی ہے, ایسی کوئی بڑی بات نہیں. ہو سکتا ہے کوئی بندہ اللہ کے نبی کو بھی دھوکہ دے لے, یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی بات فرشتے کے علم میں نہ آئے, لیکن جب بات ذات باری کی آتی ہے تو کوئی بات چھپ نہیں سکتی.
تو فرمایا یہ تو ایمان کا تقاضا ہے کہ اللہ کو اس کی جملہ صفات کے ساتھ مانا جائے، اور اقرار اور ماننے کا تقاضا یہ ہے کہ ہمارا کردار، ہمارے اعمال، ہماری لوگوں کے سامنے کی زندگی، جسے آپ پبلک لائف کہتے ہیں، ویسی ہی ہو جیسی ہماری ذاتی اور تنہائی میں زندگی ہے. ہمارا ظاہر و باطن ایک ہو، لوگوں کے دکھانے کے لیے پارسا بن جائیں اور تنہائی میں لوگوں کا مال کھا جائیں، لوگوں کی عزتیں لوٹ لیں، اپنا بڑا بننے کے لیے لاکھوں لوگوں کا خون کر دیں، لوگوں کو تباہ کر دیں. تو فرمایا یہ تو ایمان نہیں ہے. اپنی بڑائی کے لیے دوسروں کے حقوق چھینے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس شخص نے اللہ کو مانا نہیں. فرمایا منافقین کی ایک اور عادت ہوتی ہے، الذین یلمزون المتبعین من المؤمنین فی الصدقات. اللہ کے نیک بندے، ایماندار بندے جب اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، غریبوں کی مدد کرتے ہیں، کوئی ادارے بنا دیتے ہیں، بچوں کو تعلیم دیتے ہیں، بے قصوں غریبوں یتیموں کو کھانا لباس دے دیتے ہیں، بیمار کا علاج کرا دیتے ہیں، تو منافقین ان پہ طنز کرتے ہیں. یعنی نفاق کی ایک یہ بھی نشانی ہے کہ کوئی بھلا کام بھی کر رہا ہو تو یہ اس پہ طنز کرتے ہیں کہ دیکھو اب اس کے پاس پیسہ کیا آ گیا، یہ اپنی بڑائی کی اشاعت میں لگا ہوا ہے، حالانکہ وہ بندہ خلوص سے اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہوتا ہے. اور پھر منافقین کی نشانی یہ ہے کہ وہ صرف صاحب ثروت لوگوں پر طنز نہیں کرتے، کچھ لوگ غریب بھی ہوتے ہیں جو مزدوری کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، بمشکل اپنے لیے دو وقت کی سوکھی روٹی کا مال آتے ہیں، اس میں سے بھی پھر چند لقمے کسی غریب کو دے دیتے ہیں، تھوڑا سا کماتے ہیں، محنت زیادہ کرتے ہیں، پھر جو ملتا ہے، کوئی پڑوسی بھوکا ہے تو اسے دے دیتے ہیں. میں چھوٹا سا تھا، مجھے یاد ہے کہ ہمارا ایک ڈیرا ہے جنگل میں، جہاں جماعت کی بنیاد بھی پڑی وہیں رہتے تھے، گاؤں میں بھی گھر تھا، وہاں بھی تھا، تو اکثر وہاں رہتے تھے. دادا جان مرحوم، اللہ ان پر رحم فرمائے، طب کرتے تھے اور نفیس سے آدمی تھے، تو چار پانچ گھر تھے وہاں اس ڈیرے پر، ان میں سے ایک خاندان بہت غریب تھا، اکثر ان کے ہاں فاقے ہو جاتے تھے. دیہاتی ماحول تھا، سادہ غذا تھی، گھر کے گندم ہو گئی، آٹا پیسا، باجرہ بھی ہم لوگ پکا کے کھایا کرتے تھے، دودھ ہو گیا، لسی ہو گئی، مکھن ہو گیا. تو اکثر شام کو جب کھانے کے لیے جمع ہوتے اور تنوریاں سی لگی ہوتی تھیں اور گھر کی بچیاں اس میں روٹیاں لگاتی، تو دادا جان روزانہ ہی پوچھ لیا کرتے، یا میرے بچے بھاگ کر جاؤ، ان کو دیکھ کرو، ان کے پاس کھانا ہے، اگر نہیں ہے تو جو پک گیا یہ انہیں دیا، وہ اپنے لیے اور بنا. اتنا تو نہیں دے پاتے تھے کہ ان کے مہینے کا یا ان کے ہفتے کا گزر ہو جائے، لیکن اس بات کی خبر رکھتے تھے کہ جب ان کے گھر کھانا نہ ہو یا فاقہ ہو، تو فاقہ نہیں ہونا چاہیے، کھانا دے. تو بعض لوگ اپنی غربت اور افلاس میں بھی محنت مزدوری جو کر کے لاتے ہیں
اس سے اللہ کی راہ میں دیتے ہیں. فرمایا منافق ان پر بھی طنز کرتا ہے بلکہ ان کا مذاق اڑاتے ہیں. فیسخرون منہ کہ دیکھو جی یہ دو روٹیاں دے کر اللہ پہ احسان جتانے چلا ہے, اس کا صدقہ دیکھو. جس نے زیادہ دیا اس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ اپنی بڑائی کر رہا ہے. جس کے پاس تھوڑا ہے اس نے تھوڑا دیا تو اس کا مذاق اڑاتے ہیں کہ یہ اب دیکھو جی یہ اس ایک روٹی کے بدلے جنت خریدنے چلا ہے. فرمایا جو لوگ اللہ کے بندوں کا مذاق اڑاتے ہیں سخر اللہ منہم, اللہ ان کا مذاق اڑاتے ہیں. یہ میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ یہ متشابہات ہیں, اور اس طرح کی صفات جس ذات کی طرف منسوب ہوتی ہیں اس کا مفہوم اس کی شان کے مطابق ہوتا ہے. حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ ان کا معنی بعید مراد ہوتا ہے. ہر جملے کے دو معنی ہوتے ہیں, معنی قریب جو ہم نے مفہوم سمجھا, معنی بعید وہ ہوتا ہے جو اس کا نتیجہ ہوتا ہے. تو اللہ کریم کا مذاق اڑانا یہ ہے کہ جس کا مذاق اڑایا جائے اسے ہم کچھ نہیں سمجھتے, اسے ہم بالکل ناکارا گیا گزرا سمجھتے ہیں تب مذاق اڑاتے ہیں. سخر اللہ منہم, اللہ ان کا مذاق اڑاتے ہیں, مراد ہے کہ اللہ کے نزدیک ان کی کوئی اہمیت نہیں, نہایت گھٹیا, نہایت بے وزن, نہایت بے قیمت لوگ ہیں, ان کی کوئی اہمیت نہیں. اور صرف یہ بات نہیں کہ اللہ کو ان کی کوئی پرواہ نہیں, بلکہ ولہم عذاب علیم, ایسے لوگوں کو بڑا دکھ دینے والا بڑا دردناک عذاب. اب یہ دیکھ لیجئے کہ منافقین مکہ مکرمہ میں نہیں تھے, کیونکہ وہاں قربانی دینی پڑتی تھی, مفادات نہیں تھے. جو کلمہ پڑھتا تھا اسے مصیبتوں کا مقابلہ کرنا پڑتا تھا, وہاں کوئی منافق نہیں. مدینہ منورہ میں ریاست اسلامی بن گئی تو دنیاوی مفادات بھی نظر آنے لگے تو منافق بھی پیدا ہو گئے. اندر سے کافر تھے, بظاہر دعوے اسلام کرتے تھے کہ اسلامی ریاست سے مفاد حاصل کرے. تو یہ بھی کفر کی ایک قسم ہے, اور یہ بھی جس طرح کفر چل رہا ہے نفاق بھی چل رہا ہے اور چلتا رہے گا. آپ دیکھیں جماعتیں بنتی ہیں, ادارے بنتے ہیں, مخلص لوگ آتے ہیں, بنیاد خلوص پہ ہوتی ہے. جب ان کی ایک حیثیت بن جاتی ہے تو پھر منافقین بھی گھس آتے ہیں کہ اس سے یہ فائدہ ہوگا, اس سے یہ فائدہ ہوگا, اس سے یہ. پھر چور و چکے ڈاکو ہر کوئی لباس بدل کر اور حلیہ بدل کر شریف اور نیک بن کر آ جاتا. تو فرمایا منافقین کو اللہ رسوا کر دیتے ہیں, ان کی پرواہ نہیں کرتے, ان کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی. لیکن یہ مت بھولیں کہ صرف رسوائی اور ذلت ہی ہے, ان کے لیے بڑا دردناک عذاب بھی ہے. اب اس پر یہ پابندی لگا دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت کریم تھے, بہت مہربانی فرماتے تھے, جانتے تھے یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے, اسے ٹوکتے نہیں تھے, اور اگر اس کی تردید مقصود ہوتی تو اجماعی طور پر فرماتے کہ لوگوں ایسا کام نہ کیا. یہ نہیں فرماتے تھے کہ اس شخص نے یہ کیا ہے, نہیں, اجماعی طور پر ارشاد فرماتے کہ ایسے کام نہ کیے جائیں, یہ طریقہ یہ وتیرہ صحیح نہیں. پھر آپ ایسے کریم تھے کہ ابن ابی جب مر گیا اس کا بیٹا بڑا مخلص بڑا جانثار اور بہت حضور کا عاشق اور سچا کھرا مسلمان اور صحابی تھا,
بلکہ ایک دفعہ ابن عبی نے کچھ بات کی, وہ صحابہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتی, وہ مکر گیا, اس نے قسمیں کھائی میں نے ایسا نہیں کہا. اس پر وہی نازل ہوئی کہ اس نے ایسا کہا ہے اور اب جھوٹ بول رہا ہے. تو واپسی ہو رہی تھی جہاد سے مدینہ منورہ کو, تو ان کے بیٹے نے حضور سے اجازت چاہے, ان کا بیٹا جا کر شہر کے باہر کھڑا ہو گیا اور اس نے ابن عبی کو روک دیا کہ تم نے کہا تھا مسلمانوں کو شہر سے نکال دیں گے, میں تمہیں شہر میں داخل نہیں ہونے. اس نے حضور سے فریاد کی تو انہوں نے اسے منع فرمایا کہ نہیں چھوڑ دو, تمہارا باپ ہے جیسا بھی. اس کی دلجوئی بھی حضور کو مقصود تھی, اور ویسے آپ کی ذات بہت کریم تھی. ابن عبی مر گیا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا مبارک اس کے کفن کے لیے دیا اور اس کی نماز جنازہ بھی پڑھائی. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے دامن اقدس تھام لیا اور فرمایا حضور اسے کرتا نہ دیں, اس کی نماز نہ پڑھائیں. جب آپ کو قطعی یقین ہے, پتہ ہے اس کے کرتوتوں سے ظاہر ہے منافق ہے, فرمایا وہ منافق ہے, میں تو اللہ کا نبی اور کریم ہوں, رحمت للعالمین ہوں. تو اللہ کریم نے فرمایا کہ میرے حبیب, ایسے لوگوں کے لیے آپ بخشش طلب فرمائیں یا نہ فرمائیں, اگر آپ ان کے لیے بڑی زیادہ دعا بھی کریں, ان تستغفر لہم سبعین مرہ, 70 کا لفظ جو اہنسا جو ہے عربی میں کثرت کے لیے استعمال ہوتا ہے. جیسے ہم کہہ دیتے ہیں کہ یہ بات تو ہزاروں لوگوں نے سنی, یہ کام تو ہزاروں لوگ, اب ہم نے کوئی گنے ہوئے تو نہیں ہوتے, مراد ہوتی ہے بہت سے لوگ کرتے ہیں یا یہ بات بہت سے لوگوں نے کی. اسی طرح جب عربی میں کہنا چاہیے چاہیں کہ کسی کام کو بہت دفعہ کیا تو کہتے ہیں 70 مرتبہ کیا. فرمایا میرے حبیب, ان لوگوں کے لیے اگر آپ مغفرت چاہیں یا نہ چاہیں برابر ہے, آپ ان کے لیے بہت زیادہ مرتبہ بھی مغفرت چاہیں, فلن یغفر اللہ لہم, اللہ ان کو نہیں بخشے, یہ نہیں بخشے جائیں گے. اب دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا باران رحمت ہے, ابر رحمت جہاں بھی برستا ہے, مردہ زمین میں جان پڑ جاتی ہے, سبزہ نکل آتا ہے, پھول کھلتے ہیں, فصلیں اگتی ہیں, لیکن چٹانوں پر جو برستی ہے وہ اپنا سر پٹک کر گزر جاتی ہے, بلکہ ان پر کوئی تھوڑی بہت مٹی ہو تو وہ بھی اس کے ساتھ بہہ جاتی ہے اور بالکل چٹان سامنے آ جاتی ہے. فرمایا آپ تو کرم فرما رہے ہیں, اگلے میں قبول کرنے کی استعداد بھی تو ہو, مٹی میں تو قبولیت کی استعداد ہے, چٹان تو قبول نہیں کرتی, تو آپ ان کے لیے مغفرت چاہیں یا نہ چاہیں, آپ ان کے لیے بہت زیادہ بخشش بھی طلب فرمائیں, فلن یغفر اللہ لہم, اللہ ان کو نہیں بخشے. ذالک بانہم کفروا باللہ ورسولہ, اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اللہ سے کفر کیا اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کفر کیا, اور اتنا بڑا دھوکہ اللہ کے رسول کے ساتھ کہ دعویٰ ایمان کا اور کردار کافروں کا. انہیں یہ یقین ہی نہیں ہے کہ اللہ کے روبرو جواب دینا ہے, حلال حرام جائز ناجائز کیے جا رہے ہیں, اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے غلط کرتے ہیں, لوگوں پہ ظلم کرتے ہیں, ملکوں کو تباہ کر دیتے ہیں, اور کہتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے میں نے یہ کر دیا. مضامیر کو اللہ نے شریعت اسلامیہ نے حرام قرار دیا,
اور کہیں کوئی ساز بج رہا تھا آواز آ رہی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کانوں میں انگلیاں دے لیں اور خادم سے فرمایا کہ تم سنتے رہو جب یہ ختم ہوگی مجھے بتانا جب اس نے عرض کی کہ اب آواز آنی ختم ہوگی تب آپ نے انگشت مبارک کانوں سے نکالا برے صغیر میں اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے سختی سے منع کر دیا تھا ہمارے آج کے دانشور تو بڑا طنز کرتے ہیں اس بات پر بھی کہ جی یہ لوگ اورنگزیب کو بھی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اس نے بھائیوں کو قتل کر دیا تھا تینوں بھائی اس کے ایک شراب میں مدہوش رہتا تھا اس کا کوئی دین نہیں تھا ایک رافضی تھا اور تیسرا دہریہ تھا وہ کہتا تھا اللہ تک جانے کا ہر راستہ صحیح ہے ہندو مذہب بھی صحیح ہے یہودی بھی صحیح ہے عیسائی بھی صحیح ہے سکھ بھی صحیح ہے آگ پرستش بھی صحیح ہے یہ سارے صحیح ہیں مختلف راستے ہیں اللہ تک جانے کے سارے صحیح ہیں ان میں سے کوئی بھی برے برسر اقتدار آ جاتا تو پورے برے صغیر کو کفر میں دھکیل دیتا تو میں اگلے دن بھی تبصرہ سن رہا تھا ایک دانشور کا کہ اورنگزیب عالمگیر نے کوئی نماز بھی نہیں چھوڑی اور کوئی بھائی بھی زندہ نہیں چھوڑا طنز کرتے ہیں مذاق اڑاتے ہیں ٹھیک ہے ان کا اپنا معاملہ ہے رب کے ساتھ ہمارا اپنا ہے ہم تو کہیں گے بھائی وہ مذاق اڑائیں یا نہ اڑائیں تو انہوں نے منع کر دیا اب جو گانے بجانے والے لوگ تھے انہیں کچھ اور آتا جاتا بھی نہیں پھر بڑے نازک مزاج ہوتے ہیں ان سے کام ہوتا کب ہے تو وہ زنخے سے تو ہوتے ہیں آدھے مرد آدھی عورتیں ان کا کون سا کرے وہ کون سا کام کریں گے تو تنگ آ کر انہوں نے ایک جنازہ بنایا اس میں تبلے سرنگیاں ہارمونیم رکھے اوپر چادر شادر سجائی اور جنازہ اٹھا کر روتے پیٹتے بادشاہ کی رہائش گاہ کے قریب سے شور کرتے ہوئے گزرے تو بادشاہ نے میں کھڑکی کھڑے ہو کر پوچھا یہ کس کا جنازہ ہے کوئی ایسی اطلاع تو نہیں آئی بڑا زور شور کا جنازہ ہے خادم دوڑے گئے انہوں نے کہا جی یہ مضامیر کا جنازہ ہے گانے کے آلات کا جنازہ ہے شہنشاہ نے روک دیا ہے منع کر دیا ہے ان کی یہ تو مر گئے اس نے آ کر عرض کی کہ یہ تو تبلے سرنگیاں اس میں رکھ کر تو فرمایا بھاگ کر جو انہیں بتاؤ ان مردودوں کو گہرا دفن کرنا پھر نہ نکل آئے انہوں نے تو ہیلا کیا تھا کہ اس سے اجازت دے دیں گے تو انہوں نے فرمایا ان غلیظوں کو گہرا دفن کرنا قبر گہری کھودنا یہ پھر نہ نکل آئے تو بات یہ ہوتی ہے کہ برا نام جو مسلمان بھی ہے اور جو بہت نیک اور پارسا بھی ہے سب میں ایک بات قدر مشترک ہے سارے حضور کی شفاعت کی آس لگائے ہوئے نیک صلحاء علماء اولیاء عام آدمی گناہگار بے علم جاہل بے وقوف مسلمان ہر کلمہ گو جس کیٹیگری میں بھی ہے اس کی ایک پکی امید ہے کہ حضور میری شفاعت فرمائے اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے لیکن جس کے دل میں نفاق ہوگا اس کی حضور شفاعت نہیں فرمائیں گے اور حضور اپنے کرم سے اس کی بخشش کی دعا بھی فرمائیں گے میں اسے نہیں چھوڑوں گا لن یغفر اللہ عالم اللہ اسے نہیں بخشے گا اس لیے کہ اس نے اللہ کو اللہ سے کفر کیا اور اللہ کے رسول سے کفر کیا اور دھوکہ دینے کی کوشش کی میرے حبیب کو دنیا میں اس کی سزا یہ ہوتی ہے واللہ لا یہدی القوم الفاسقین ایسے بدکاروں کو اللہ ہدایت نصیب نہیں فرماتا دنیا میں سیدھے راستے سے بھٹک جانا گمراہ ہو جانا
عمل میں گمراہ ہو جانا یا عقیدے میں گمراہ ہو جانا. عمل میں گمراہ ہو گیا تو توبہ کی گنجائش ہے, عقیدے میں گیا تو گیا, پھر اس کے پاس کچھ بچتا ہی نہیں. تو یہ اللہ کی سزا ہے کہ وہ توفیق عمل سلب کر لیتا ہے بطور سزا کے. لوگ سمجھتے ہیں ہمیں فرصت نہیں ہے, ہم فارغ نہیں ہیں, ہم نماز نہیں ادا کر سکتے. حق یہ ہے کہ وہ سجدے کی توفیق نہیں دیتا, وہ سر جھکانے نہیں دیتا. کوئی ایسا جرم, کوئی ایسی خطا عمل میں, کردار میں, سوچ میں, فکر میں, غذا میں, دوا میں, کوئی ایسی چیز ہے کہ وہ توفیق سلب کر لیتا ہے. کہتا ہے یار اس سر کو لے جاؤ, میرے دروازے پہ مت جھکا. تو فرمایا دنیا میں ان کو اللہ یہ سزا دیتا ہے, لا یاد القوم الفاسقین, ایسے بدکاروں کو ہدایت نہیں دیتا, نیکی کی توفیق نہیں دیتا, توفیق عمل نہیں دیتا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی حبیبہ محمد. اللہم ربنا لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بغضابك واعف عنا قبل ذلك. اللہم ربنا لا تسلط علينا من لا يرحمنا, انت ولينا في سفرنا وحضرنا في مالنا واهلنا, انت ولينا في الدنيا والاخره, توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللہم انزل علينا من السماء ماء مباركا نافعا غير ضار, نافعا غير ضار, نافعا. هو الذي ينزل الغيث من بعد ما كنت وينشر رحمته وهو الولي الحميد, وهو الولي الحميد, وهو الولي الحميد. وصلى الله تعالى على حبيبه محمد برحمتك يا الله. الله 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 حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں, اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی, بوچھال اور نور پور سے گزرتے ہوئے دار العرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے, جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دار العرفان منارہ ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں, اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں دو مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں, ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے, نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.